فقط سیدا ہے جنت کے مالک حسنین ہے اور حسنین کی جنت دو عالم وچ رب سونے دی جس دی حال چاہے کی محور امامت کا جھومر جو شفیر و شبر و زینب کی بادا محمد نے اپنی محمد نے اپنی جسے موقع ہے Yeah.
پر رسالت پہ واجب ہوتا عظیم جس کی ارسن چودہ بارہ ہو تقدیم وہ جس سے نظام ہے خدائی چلا ہے اشارے اسی کے اور خدا کے جو بھی پیارے ہیں وہ سارے اسی کے ہیں بابا جی قبل بول وہ جس کا قصیدہ وہ جس کا قصیدہ حدیث کسا ہے I'm gonna make it right.